السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرنا سب ٹھیک ٹھاک ہو. سو عدل کرے تھر تھر کمن اچیاں شانہ والے فضل کرے تا بخش جان میں برگے موقع. وہ ایک بادشاہ سا نا تے بادشاہ نہیں سن چار بیویاں. بادشاہ مرد والا ہے نا تے ڈر گیا. بادشاہ یہ گلا ہی کہ میری یہ چار بیویاں ہیں تے کیوں نہ میری سب سے جڑی خوبصورت بیوی ہے جس کا میں بہت خیال رکھنا بہت میں اس کی آج تک میں گل موڑی نہیں کیوں نہ اس کی نال لے کے جاواں. اس اپنی چوتھی بیوی کی بلایا. چوتھی بیوی کی اس بلا کے یہ گلا ہی کہ تو میری سب سے لاڈلی بیوی ہے تے میں ہن بیمار ہاں تے میں موت میری بالکل نزدیک ہے تے تو میرے نال چل تو میرے نال مر تے اگلے جان اس کٹھے جاواں. وہ بیوی نخرا کر کے چلی گئی. پھر اس کے کیتا بادشاہ اپنی تیسری بیوی کی بلایا. وہ بیوی اس نے وہ سی کہ جس کی وہ اپنی باقی سلطنت بھیجنا سا اتھے نے جانے بڑے بڑے فیصلے ہونا سا ہے تو اس بیوی کو وہ کروانا سا تے اس کی اس بلایا تیسری بیوی کی تو سے گلا ہی کہ میں مرن لگا تے تو اس طرح کر کہ تو میرے نال چل تے او بیوی بھی اٹھی تے کمرے چ پھر کر کے باہر نکل گئی. پھر اس بلایا اپنی تیسری بیوی کی. وہ تیسری بیوی او سی بادشاہ نہیں کہ جدو بادشاہ کسی مشکل وچ پھنس جاوے نا کوئی فیصلہ کرنا ہوا ہے تو اس بیوی کو جانا ہونا سا تو اس بیوی کو فیصلہ کروانا سا مشورہ کرنا سا. اس بیوی کی بلایا اس کی احیاس کہ میرا آخری وقت آ گیا تو میری خواہش ہے کہ تو میرے نال چل. خیر وہ بیوی آنی کہ میں تیرے نال جا تے نہیں سکنی ہاں لیکن ہاں ایک کام ہے کہ میں تیرے کفن دفن نہ بندوبست کر چھوڑ سا اور پیچھے جڑیاں نیازاں کروانی ہوئی ہیں دعاواں کروانی ہوئی ہیں وہ میں کروانی رہ سا. تے یہی اجے گلاں چلنی سیاں تے پچھو پہلی بیوی نے آواز آئی. اس آہیا تو اس کیوں پریشان ہونے ہو میں آنا میں تیری پہلی بیوی ہاں اور انشاءاللہ میں تیرے نال جاسا. تے اس وقت اس جڑے نا بادشاہ بہت رش کیتا. وہ اتنا پچھتایا اس آہیا کاش میں اپنی عمر ہی چی جس ٹائم تو جوان سی میں تیری قدر نہیں کیتی تو میں اس وقت تیری قدر کیتی نہیں ہو ویاد میں بہت مطلب میں اپنی اس کام کو بہت پچھتانا. تے گل ہے بھائی جناب کہ ہر انسانیاں چار بیویاں ہونیاں. اے تو سانے اسو کس طرح ہر انسانیاں چار بیویاں ہونیاں. ایک بیوی ہو ہے کہ جڑا تھوڑا جسم ہے جس اوپر تو بہت خرچہ کر رہے ہو بہت لش پش تے بہت اس جسم اوپر تو خرچہ کر رہے ہو تے باقی تو اس کسی کچھ سمجھنے نہیں ہو. تے دوی بیوی تھوڑی کیڑی ہے. دوی بیوی ہے تو ساری دولت. وہ دولت کہ جس کی تو سامنے رکھ کے لوکاں نے فیصلے کر رہے ہو. اور تیسری بیوی تو ساری کیڑی ہے. تیسری بیوی ہے تو ساری جناب تو ساری رشتہ دار تو ساری پڑوسی تو ساری ماں باپ کہ کوئی مشکل آ جاوے تو تس انہاں کولوں فیصلے کروانے ہو انہاں نال جا کے بیٹھنے ہو مشورہ کر رہے ہو. اور تو ساری پہلی بیوی کیڑی ہے. پہلی بیوی ہے تو ساری اعمال تو ساری روح کہ جس کی اس کوئی اہمیت نہیں دینے ہاں اپنے اعمال کے ساتھ کوئی اہمیت نہیں دینے ہاں اور اس دنیا نے رنگینی کھو جانی ہاں جس طرح دنیا آخری اسی طرح کرنے ہاں آرام حلال چنگا مندا کچھ نہیں دینے ہاں بس پیسے نے دھن پیسے نے پیچھے پی جانے ہاں اور جس ٹائم مرن ٹائم آنا نا پھر اس ٹائم رشتے دار بھی نہیں ہونے اس ٹائم تھوڑے جسم نے کپڑے بھی نہیں ہونے اس ٹائم تھوڑے پیسے بھی نہیں ہونے سارے دنیا چ رہ جانے تے نال چھڑے جانے اعمال.